آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تکلیف میں ہے. یا رب العالمین ان بارشوں کا سلسلہ تھم جائے. اے اللہ پاک رحمت کی بارش برسے. طوفانی ہواؤں کا رخ بدل دے. اے اللہ پاک سب پر رحمت کی نظر کر دے. الہ العالمین ہمارے گناہ معاف فرما دے. ہم کو پکا نمازی بنا دے. سنتوں کا پابند بنا دے. بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلو علی الحبیب. تمام عاشقان رسول کو عرض کرتا ہوں کہ یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم پڑھتے رہے. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے نہیں، یہ اس میں اعظم ہے. انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے.